या अय्युहन्नास, ए दुनिया के लोगों, उबुदू रब्बकुम, अपने रब की इबादत करो, अल्लज़ी खलक़कुम, जिसने तुम्हें पैदा किया, वल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम, और तुमसे पहलों को भी अल्लाह ने पैदा किए, लअल्लकुम तत्तक़ून, इबादत का मकसद तक़वे का हसूल है। अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़ फ़िराशन, वही अल्लाह है जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन को फ़र्श बनाया, वस्समाअ बिनान, और आसमान को मज़बूत छत बनाया, वअंज़ल मिनस्समाइ मान, आसमान से बारिश अल्लाह ही नाज़िल करता है। किसी में कोई हिम्मत नहीं, कोई ताकत नहीं कि एक पानी की बूंद भी गिरा सके। अज़ीज़ भाइयों, फिर अल्लाह कहते हैं फ़अख़रज बिही मिनस्समराति रिज़्क़न लकुम, जब बारिश रहमत की नाज़िल होती है ज़मीन से तुम्हारे लिए फलों में से तरह तरह का, अल्लाह कहते हैं मैं रिज़्क़ पैदा करता हूँ। फ़ला तजअलू लिल्लाहि अंदादन, लोगों अल्लाह के साथ किसी को भी शरीक न बनाओ। व अंतुम तालमून, हालांकि तुम जानते हो कि ये काम अल्लाह रब्बुल आलमीन के सिवा कोई नहीं कर सकता। जहाँ पे अल्लाह ने अपनी इबादत का हुक्म दिया और साथ ये कहा कि मैं तुम्हारा खालिक हूँ, मेरी इबादत करो, तुम्हारे बाप दादा का भी मैं खालिक हूँ, सबको अल्लाह कहते हैं मैंने पैदा किया तो मेरी इबादत करो। उसके बाद अल्लाह ने मज़ीद अपना तारुफ कराया कि ज़मीन मैंने बिछाई, आसमान मैंने बुलंद किए, और बारिश अल्लाह कहते हैं मैं उतारता हूँ। ये सारी बातें हुक्म देने के बाद अल्लाह कहते हैं फ़ला तजअलू लिल्लाहि अंदादन, मेरे साथ किसी को शरीक ना बनाओ। बड़ी दफ़ा जब से कायनात का निज़ाम बना ऐसे हुआ कि कई महीने बारिश नहीं उतरी, कई महीने, बाज़ वाक़यात ऐसे हुए साल ही गुज़र गया, कई साल गुज़र गए, कैद सालियाँ पड़ गईं, बारिश नहीं नाज़िल हुई। मैं समझता हूँ कि ये दो चीज़ें हैं जिनको हमने मद्देनज़र रखना है। पहली बात तो ये है कि जब अल्लाह ताला नाराज़ होते हैं, हमारे गुनाहों की सज़ा होती है, आसमान से अल्लाह ताला रहमत के कतरे नहीं नाजिल करते, ज़मीन अपना अनाज छुपा लेती है, नहीं निकालती, कैद साली होती है और मईशत में रिज़्क़ में कमी होती है, फिर तरह तरह की वबाएँ हैं, वायरस हैं, बीमारियाँ हैं। अज़ीज़ भाइयों, जिनका ख़ात्मा सिर्फ़ और सिर्फ आसमान से रहमत के कतरे उतरने पर है। जितना मर्जी मेडिकल साइंस तरक्की कर ले, जितने मर्जी आगे पीछे दाएं बाएं हाथ मार लें, लेकिन कुदरत का निज़ाम है, जिस अल्लाह ने ये कायनात को बनाया है, कायनात में कैसे कैसे वायरस और वबाएँ और फ़िज़ा में कैसी कैसी बीमारियां हैं, उनका ख़ात्मा अल्लाह के हुक्म से ही होगा। जो मर्जी कर लें, रहमत की बारिश उतरेगी तो सैकड़ों नहीं हज़ारों बीमारियों का ख़ात्मा होगा। तो अज़ीज़ भाइयों, बड़ी दफ़ा अल्लाह की ज़मीन पे ऐसे हुआ, अभी भी हम देख रहे हैं हमारे गुनाहों की सज़ा है, बारिश रहमत की नहीं उतर रही। तो कहाँ गए अल्लाह के साथ, अल्लाह की ज़ात और सिफ़ात में, इबादत में औरों को शरीक बनाने वाले, जो औलाद मांगते थे अल्लाह को छोड़ के गैरों से, रिज़्क़ मांगते थे अल्लाह को छोड़ के गैरों से, और इसी तरह सेहत मांगते थे गैरों से। आज वो बारिश क्यों नहीं मांगते गैरों से? आज तो अल्लाह के सिवा औरों के सामने क़याम रुकूअ सजदा करने वाले, गैरुल्लाह के सामने नज़र न्याज देने वाले, झोलियाँ उठाने वाले, हाथ उठाने वाले, सजदे करने वाले भी बारिश अल्लाह से मांग रहे हैं। जब बारिश नहीं हुई, जिनको तुमने अल्लाह के साथ शरीक बनाया हुआ है, अल्लाह के बराबर किए हुए, माबूद बना के अल्लाह के बराबर खड़ा किए हुए, अस्तग़फिरुल्लाह माअज़ल्लाह, अब बारिश क्यों नहीं उनसे मांगते? औलाद मांग लेते हो, रिज़्क़ मांग लेते हो, शिफा मांग लेते हो, उनके सामने नज़रों न्याज देते हो जो अल्लाह के लिए ख़ास थी, उनके सामने झोलियाँ फैलाते हो जो सिर्फ अल्लाह के सामने फैलानी थी, उनके सामने सजदे भी करते हो जो सिर्फ अल्लाह के लायक है। तो अब बारिश क्यों नहीं मांगते तुम? आप ये अल्लाह से बारिश मांगने वाले इकरार कर रहे हैं कि जितने भी ये करने वाले हैं, जितनी ये बड़ी बड़ी गद्दियाँ हैं, जितने बड़े बड़े ये मेज़ार हैं, दरबार है, ये बड़े बड़े आस्थाने हैं, ये सारे अल्लाह की कसम पे बस हैं, एक कतरा भी नहीं उतार सकते। ये अल्लाह का हुक्म होगा तो ज़मीन पे बारिश उतरेगी, ज़मीन अनाज उगाएगी। अल्लाह के हुक्म के बगैर एक पानी का कतरा नहीं गिरा सकता कोई।
تو جب اللہ تعالیٰ نے اتنی خوبصورت باتیں اپنی عبادت کی طرف مجھے اور آپ کو لانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے جب اپنا تعارف کرایا تھا، میں ہی بارش اتارتا ہوں، میں نے ہی زمین سے اناج نکالنا ہوتا ہے، فلا تجعلوا للہ اندادا، تم اللہ کہتے ہیں میرے ساتھ کسی کو شریک نہ بناؤ، تب تو ہم نے تدبر نہیں کیا، غور و فکر نہیں کیا، تب تو ہم نے خیال نہیں کیا۔ تو عزیز بھائیوں، ایک تو بارش کا رکنا اس وجہ سے ہے کہ ہمارے گناہوں کی سزا ہے، اور دوسرا بارشوں کا رکنا اس وجہ سے بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ لوگوں کے بنائے ہوئے جھوٹے معبودوں کی حقیقت ظالم مشرک لوگوں کے سامنے اللہ کھول کے رکھنا چاہتے ہیں کہ جاؤ انہیں کہو اب بارش برسا کے دکھائیں، جن کے متعلق تم نے گلی محلے بازاروں میں محفلوں مجلسوں میں بڑی بڑی جھوٹی کرامتیں اور بڑے بڑے جھوٹے دعوے گڑے ہوئے ہیں، وہ یہ کر سکتے ہیں وہ کر سکتے ہیں، اڑ کے ادھر چلے گئے، ان کی پرواز بڑی ہے، ان کی پہنچ بڑی ہے، وہ بڑی کرنے والے ہیں ساری کائنات کے۔ چلو ہمیں پاکستان میں ابر رحمت کی ضرورت ہے، سارے پاکستان کے سارے کرنے والے اکٹھے کر لو، جو زندہ ہیں وہ بھی، جو چلے گئے وہ بھی، سب سے کہو کہ ذرا بارش کا ایک قطرہ تو اتار کے دکھائیں۔ او بھائیو، اللہ کی قسم اس آیت پہ کیوں نہیں غور کرتے؟ یا ایھا الناس، اے دنیا کے لوگو، انتم الفقراء الی اللہ، تم سارے فقیر ہو اللہ کے، تم سارے بے بس ہو، تم سارے محتاج ہو۔ امن یجیب المضطر اذا دعا ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض االہ مع اللہ۔ وہ ہے کوئی اللہ کے ساتھ اور بھی کوئی معبود جو کسی مضطر، قلب مضطر، پریشان، دکھی، لاچار، بے بس بندے کی فریاد سن لے اور تمہیں زمین میں خلافت دے؟ الہ مع اللہ، ہے کوئی اللہ کے ساتھ اور بھی معبود؟ اور کہاں گئے دعوے کرنے والے؟ لا ان کو الہ مع اللہ، اللہ کے سوا کوئی اور بھی معبود ہے جو بارش اتار لے؟ وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، یہ سورۃ البقرہ ہے، اور لوگوں تمہارا معبود واحد ہے، لا الہ الا هو الرحمن الرحیم، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہی رحمان ہے وہی رحیم ہے۔ تو عزیز بھائیو، آج کے درس کی آخری بات بارشیں نازل نہ ہونے کی میں نے آپ کو آج دو وجوہات بتائی ہیں، یہ دونوں وجوہات آپ نے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے رحمت کی بارش ہم نے انشاءاللہ مانگتے رہنے، لیکن رشتہ دار، محلے دار، یار دوست، سجن بیلی، سب کے سامنے یہ دین کی دعوت، یہ پیغام ضرور رکھیں۔ اللہ تعالیٰ نے مشرک لوگوں کے دل بدلنے کے لیے، ان کا عقیدہ بدلنے کے لیے اور ان کی اصلاح کے لیے، یہ بھی اللہ کا نظام ہے، اللہ نے ابر رحمت کو روک لیا ہے۔ بارش نازل نہ ہونے کی دو بڑی وجوہات، سب سے پہلی وجہ کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہم سے ناراض ہیں، ہمیں توبہ استغفار کرنی ہے، اپنے رب سے معافی مانگنی ہے، اور دوسری وجہ یہ ہے کہ جتنے بھی ہمارے رشتہ دار، محلے دار، جو بھی اللہ کے سوا اوروں کے متعلق دعوے رکھتے ہیں اور بڑے بڑے دعوے رکھتے ہیں، ان سے کہیے کہ دیکھو سب زیرو ہو گئے، سب مائنس ہو گئے، سب بے بس ہو گئے، سب لاچار ہو گئے، سب پانی کے قطرے کو ترس رہے ہیں، کوئی نزلے میں، کوئی زکام میں، کوئی کھانسی میں، کوئی بخار میں، اور بڑے بڑے دعوے کرنے والے بھی ہسپتالوں میں پڑے، اللہ کی قسم، جو کہتے تھے ہم ایک پھونک مار کے یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، آج وہ موسمی وبائی بیماریوں میں مبتلا ہیں اور مریدوں سے چھپتے پھر رہے ہیں، اندر کھاتے بیٹھ کے اپنا میڈیکل ٹریٹمنٹ کروا رہے ہیں کہ مریداں نو پتہ نہ چل جائے کہ بابا جی بھی بخار میں پکڑے گئے ہیں، جسم درد میں، سر درد میں، جو بڑے بڑے دعوے کرتے تھے آج چارپائی سے اٹھ نہیں سکتے، اندر کھاتے مہنگی فیسیں دے کے ڈاکٹروں کو اپنے بیڈ روم میں بلا رہے ہیں، ایتھے ہی آ کے ڈرپ لا جو، اساں بیمار گڈی چوں نہیں اترنا، بیماری دی حالت اساں تواڈے سٹور تے ہسپتال چ نہیں آنا، مرید کی کہیں گے، گھر میں ہی آ جاؤ ہمارا علاج کر جو۔ تو عزیز بھائیو، اللہ تعالیٰ بتانا چاہتے ہیں کوئی کچھ نہیں کر سکتا میرے سوا۔ آخری بات جو آج کے درس میں کرنی ہے وہ سنن ابن ماجہ کی ایک حدیث سنا کے بات ختم کرتے ہیں۔ بارشیں کیوں نہیں ہوتی؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب لوگ اپنے مالوں کی زکوٰۃ دینا بند کر دیتے ہیں تو ان سے آسمان کی بارش روک لی جاتی ہے۔ اگر جانور نہ ہو تو اللہ انہیں کبھی بارش نہ دے۔ یہ سنن ابن ماجہ 4019 نمبر حدیث ہے۔ بارشوں کے نہ ہونے کی وجہ، اب کتنے لوگ ہیں زکوٰۃ دے رہے ہیں؟ جو ہم میں سے ہم خود غور کر لیتے ہیں، یا معاشرے میں دیکھیں کتنے لوگ ہیں جو زکوٰۃ نہیں دے رہے، اور جو دے رہے ہیں پوری نہیں دے رہے، وہ کتنے ہیں؟ تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کہتے ہیں اگر زمین پر جانور نہ ہو تو میں ان ظالموں کو ایک قطرہ بھی بارش کا نہ دوں، وما علینا الا البلاغ۔